پیٹس پر بات کرتے ہیں, ایجوکیشن سسٹم ہمارا جو نظام تعلیم ہے عارف صاحب, وہ بھی تبدیل ہو کر رہ چکا ہے, اس کی آپ وجہ کیا سمجھتے ہیں؟ تجربہ گانا نصاب ایک تو پورے ملک کے مختلف سکولز میں ایک تو ڈیفرنٹ ہے, کسی کو ایک طرح کی تعلیم نہیں مل رہی ہے, پیسے کی گیم بہت زیادہ اس کے اندر ہے, سکول مافیا میں ورڈ ہمیشہ یوز کرتی ہوں, پیرنٹس کو کنفیوز کر کے رکھ دیا گیا ہے. تو یہ آپ نے جو پہلا فکرہ بولا تھا نا پروگرام کا, یہ بات ایگزیکٹ وہاں جائے گی ویلیوز اور اقدار کے اوپر, جو آپ نے ابھی پہلا فکرہ بولا تھا کہ ہماری اقدار یا ویلیوز کہاں پہ چلی گئی ہیں. اب آپ دیکھیں کہ تعلیم کا مقصد کیا ہے, آپ کسی سے بھی پوچھ لیں, وہ کسی بھی فیلڈ میں ہے, وہ کہے گا کہ میں پڑھنے کے بعد فلانی جاب فلانا بزنس کروں گا, کیوں؟ پیسے کماؤں گا, کیوں؟ اچھا گھر ہوگا, پھر اچھی گاڑی ہوگی, پھر اچھی جگہ شادی ہوگی, پھر بس یہی کچھ ہی ہوتا ہے. اب آپ دیکھیں کہ الٹیمیٹ ایم صرف یہ ہے, الٹیمیٹ ایم میں اس دنیا کے علاوہ کچھ نہیں ہے, کنٹریبیوشن نہیں ہے, دوسروں کا ساتھ دینا نہیں ہے, سمپتھی ایمپتھی نام کی کوئی چیز نہیں ہے. اب آپ کوئی پروفیشن لے لیں, ڈاکٹر, انجینئر, وکیل, بینکر, آپ لوگ اپنی فیلڈ کو لے لیں, پوچھیں کہ کیا کرو گے تو یہ جواب ملیں گے نا آپ کو. اچھا اب تعلیم کا پھر مقصد کیا ہے؟ اچھا ایک اور چیز کہ ہمارا نظام تعلیم انفارمیشن دے رہا ہے یا علم دے رہا ہے یا وزڈم دے رہا ہے, اور چاہیے کیا تھی؟ دیکھیں انفارمیشن کچھ اور چیز ہے, علم کچھ اور چیز ہے, اور دانائی یا وزڈم کچھ اور چیز ہے. اب سوال یہ ہے کہ ہم دے کیا رہے ہیں اور ٹیچر کا کردار کیا ہے؟ اگر انفارمیشن ہم دے رہے ہیں تو انفارمیشن جیسے ہم صبح سے بات کرنے کے موبائل بھی دے رہا ہے, لیپ ٹاپ بھی دے رہا ہے, گوگل بھی دے رہا ہے, پھر اگر انفارمیشن کے لیے ہمیں ان انسٹیٹیوٹس کی ضرورت کیوں ہے؟ ایکچولی انفارمیشن سکول دیتا ہے, اس پہ ٹیچر کا کردار ہے کہ وہ اس انفارمیشن کو علم میں بدلے. میں اسے ایکسپلین کرنا چاہتا ہوں تھوڑا سا. اب یہ دیکھیے کہ میں گھر بنانا چاہتا ہوں, میرے پاس 1,00,000 اینٹیں ہیں, ان اینٹوں کو کہاں لگانا ہے یہ علم ہے کہ کس جگہ سے کیا اسے کیا جائے گا, اور دانائی یہ ہے کہ میں نے پتا کرنا ہے کس جگہ کی سپیس کیسے استعمال کرنی ہے میں نے. تو ہمارا سسٹم صرف معلومات دے رہا ہے, انفارمیشن دے رہا ہے, علم نہیں دے رہا پہلی بات, اور جب علم ہی نہیں دے رہا تو دانائی کی تو بات نہ کریں آپ, یہ پرابلم ہے.